बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं MJB TV। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सियासी इस्तेहकाम के लिए मुआशी इस्तेहकाम भी बहुत ज़रूरी है, और मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम यानी कि दोनों चीज़ें लाज़िम व मलज़ूम हैं। और जो इमरान ख़ान साहब हैं, उनकी पूरी कोशिश है कि मुल्क में ना सियासी इस्तेहकाम आए ना मुआशी इस्तेहकाम। वो इस वक्त मुल्क जिन चैलेंजों का, जिन मसाइल का, मुश्किलात का शिकार है, इसका वो समझते हैं कि इलाज सिर्फ़ उनके पास है। लेकिन जब वो हुकूमत में थे तो वो इन मसाइल और चैलेंजों का इलाज ना कर सके, और जब हुकूमत से निकल गए तो कहने लगे कि मुझे तो हुकूमत करने नहीं दी गई, इख्तियारात किसी और के पास थे, इस्तेमाल कोई और कर रहा था, मैं तो बराए नाम वज़ीर आज़म था। इस किस्म के उन्होंने इल्ज़ामात लगाए और फिर उन्होंने टारगेट किया बाकायदा तौर पे साबिक़ आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा को कि वो हर काम में मुदाखलत करते थे, वो एहतसाब चाहते नहीं थे, वो कहते थे मईशत की तरफ, इकानमी की तरफ तवज्जो दें। तो जब इख्तियारात आपके पास बतौर चीफ़ एग्जीक्यूटिव थे तो इस बात का इकरार इमरान ख़ान साहब को करना चाहिए कि वो इन इख्तियारात को इस्तेमाल करने में नाकाम रहे, और इन्होंने जानबूझकर अपनी हुकूमत की जो बागडोर है वो उनके हाथ में दिए रखी, हालांकि वो इनको लेकर आए। इसी तमाम तर सूरत हाल पर गुज़श्ता दिनों एक बड़े निजी TV पर मोहसिन जमील बेग साहब ने तज़िया भी पेश किया, अपनी राय भी दी, और उनका भी, चूँकि वो बड़े करीबी रहे हैं इमरान ख़ान के, तो उन्होंने भी यही कहा कि बहुत सारे ऐसे काम इमरान ख़ान ने किए जो उसे नहीं करने चाहिए थे, और बहुत सारे ऐसे काम उसने नहीं किए जो उसे करने चाहिए थे। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इख्तियारात होना और बात है, लेकिन इख्तियारात का इस्तेमाल करना और बात है। और सीधी सी बात यह है कि इमरान ख़ान में इन इख्तियारात को इस्तेमाल करने की सलाहियत ही नहीं थी। वो एक फ्लॉप लीडर, फ्लॉप वज़ीर आज़म साबित हुए, और अब वो अपनी नाकामियों का, अपनी नाअहली का, अपनी गफलत का, अपनी कमज़ोरियों का टारगेट, निशाना या ज़िम्मेदारी किसी और पर नहीं डाल सकते। इसके ज़िम्मेदार वो खुद ही हैं। मोहसिन जमील बेग साहब ने इस हवाले से मज़ीद क्या कहा, उस TV इंटरव्यू में इज़हार ख्याल किया उन्होंने मुनीर फ़ारूक के प्रोग्राम में। तो आइए हम वो देखते और सुनते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए। बेसिकली जो इमरान खान साहब का बेसिकली एजेंडा है वो ये है कि स्टेबिलिटी पाकिस्तान में, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो या फाइनेंशियली, वो ना आने दी जाए, क्योंकि जो भी इनके पीछे है वो गेम इंशाल्लाह कभी ना कभी खुल जाएगी, पब्लिक के सामने आ जाएगी। वो ये चाहते हैं कि इसी तरीके से अनसर्टिनिटी रहे, लोग कंफ्यूजन का शिकार रहे, बिजनेसमैन, इन्वेस्टर सब परेशान है, फाइनेंशियली हालात इसलिए बेहतर नहीं है कि क्यों पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आने नहीं दी जा रही। और जहां तक उनका कहना कि जी एस्टेब्लिशमेंट उनके दौर में, वो खुद बारहा कह चुके हैं, सबको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट और खासकर जो उस वक्त के DGI थे वो किस तरीके से इसको चला रहे थे, और उन्होंने खुद से भी बहुत सारे काम ऐसे किए जो इमरान खान साहब शायद हो सकता ना करना चाहते हो। लेकिन बेसिकली मुनीब साहब, होता ये है कि हर शख्स, प्राइम मिनिस्टर जो है या किसी इदारे का जो सरबराह होता है, उसके पास इख्तियारात होते हैं, लेकिन इख्तियारात होना और चीज़ है और इख्तियारात का इस्तेमाल करना और चीज़ है। अगर आप अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने की अहलियत और सलाहियत नहीं रखते तो फिर आप किसी और को ब्लेम नहीं करते। अब आ जाते हैं मौजूदा गवर्नमेंट के ऊपर। देखिए, इस वक्त ये जो बाकियात थी खान साहब के दौर की एस्टेब्लिशमेंट के अंदर, उन्होंने बहुत गंद डाले रखा। पिछले 7-8 माह में उन्होंने क्या इंट्रिग्स की, क्या कुछ नहीं किया। इवन आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर जो कुछ साजिशें की, और 2 महीने 3 माह ऐसा एक फसाद बर्पा करके रखा और कंफ्यूजन फैलाया, और पाकिस्तान में शायद एक ही टॉपिक रह गया था। मैं नहीं समझता कि इस वक्त कोई ऐसी PD गवर्नमेंट को एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ऐसी कोई सपोर्ट मिल रही है नाजायज तरीके से, उनकी हुकूमत जैसे खान साहब की थी,
یہ پولیٹیکل لوگ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, کوئی آئیڈیل گورنمنٹ نہیں ہے, حالات آئیڈیل نہیں ہے. آپ کے فائنینشلی جو کرائسس ہے ملک میں, اس میں کوئی انہوں نے آ کے تباہی نہیں مچائی, وہ ایک تسلسل تھا. اور ہاں اس میں شک نہیں ہے کہ ان کو جب آ کے حکومت کرنی پڑی, اور ان کے پاس بھی کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ یہ دنوں میں یا مہینوں میں اس کو کنٹرول کر لے, تو اس کو ٹائم لگے گا. لانگ ٹرم پالیسی ہے, 4.25 سال کا گن تھا, وہ 8 مہینے ہو سکتا تھا. اور جہاں تک ابھی آپ نے ان کا خان صاحب کی جو تقریر سنائی, آپ دیکھیں وہ آئی ایم ایف کا معاہدہ انہوں نے کیا, سبوٹاج بھی پھر انہوں نے کیا, جس میں شوکت ترین صاحب کی آڈیو آپ کے سامنے ہے. پھر جو پیٹرول پرائس کم کر دی گئی جانے سے کچھ دن پہلے, وہ کاسٹ کر گئی اس معاہدے کو. اب وہ آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے, اور معاہدہ آگے سے کنٹینیو نہیں ہو رہا, اور اسی وجہ سے جو آپ کے باقی ڈونرز ہیں وہ آپ کو پیسے ہی نہیں دے رہے, کہ آئی ایم ایف کا پروگرام رکا ہوا ہے. اگر آئی ایم ایف کا پروگرام چل پڑے تو باقی ڈونرز بھی آپ کو پیسے دیں گے, آپ فائنینشیل کرائسس سے نکل آئیں گے. لیکن خان صاحب کا اور ان کے انٹرنیشنل ہینڈلز کا یہ بالکل فرق یہ ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہے. پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہے تو آپ کے فائنینشیل حالات بہتر نہیں ہوتے. اور یہ جو الیکشن مانگ رہے ہیں, آپ نے بٹی صاحب سے پوچھا مفاہمت کا, دیکھیں مفاہمت کنڈیشنز پہ نہیں ہوتی. الیکشن اگر فرض کریں آج اعلان ہو تو 3 مہینے بعد ہوں گے, اور اگر 3 مہینے بعد اور 5 ماہ بعد کیا فرق ہے. اور دوسری بات یہ ہے منیب صاحب, ان سے یہ بھی پوچھ لیں خان صاحب سے یا پی ٹی آئی سے, کہ اگر فرض کر لیں کہ وہ الیکشن نہیں جیت پاتے اور گورنمنٹ نہیں بنا پاتے فیڈرل میں یا باقی جگہ پہ, تو یہ کیا پھر سڑکوں پہ ہوں گے, پھر یہی مطالبہ ہوگا کہ ریکاؤنٹ کرو, دوبارہ الیکشن کراؤ. یہ مسلسل یہ ڈیسٹیبلائز رکھنا چاہتے ہیں پاکستان. منیب صاحب بیسیکلی ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ فرق پڑتا ہے, اور فرق پڑ رہا ہے, اور فرق آپ کو آگے پڑتا ہوا نظر بھی آئے گا. اس کی وجہ میں بتا دیتا ہوں کہ خان صاحب نے یا ان دونوں جو جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ, انہوں نے ان کے اوپر خان صاحب نے ہمیشہ یہی کہا چور ہیں, ڈاکو ہیں, کرپشن کے کنگ ہیں, اور یہ گردان وہ روز پچھلے کافی عرصے سے ٹیلی ویژن پہ پبلک ریلیز میں بیان کرتے آ رہے ہیں. اب خان صاحب نے اپنا یہ پوسچر دیا, اور وہ ایک جو جج صاحب تھے انہوں نے ان کو صادق امین کر کے انہوں نے کہا میں کوئی بہت بڑا مہاتما ہوں, اور میرے اندر کوئی مورلی کرپشن نہیں ہے اور کوئی فائنینشلی کرپشن نہیں ہے, اور میں بلو برڈ ٹائپ آدمی ہوں جس میں کوئی غلطی نہیں ہے. اب کیا ہوا کہ ان کے ساتھ جو لوگ جڑے, ان کے جو پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر تھے, ان کو تھوڑا جھٹکا لگنا شروع ہوا کہ مورلی کتنا کرپٹ آدمی ہے, فائنینشلی اس کی کرپشن. دیکھیں کسی میں صلاحیت ہوتی ہے ارب روپے چوری کرنے میں, اور کسی میں صلاحیت ہوتی ہے 1 روپیہ چوری کرنے میں. یہ جس کیریکٹر کا آدمی تھا یہی چوری کر سکتا تھا. اس کے لیے 2 کروڑ بھی بڑے پیسے ہیں, کیونکہ ساری زندگی مانگ پن کے ادھر ادھر سے کھایا. اب جب یہ ان کے لیول پہ آئے گا اور یہ تھوڑے دن رک جائیے, کورٹوں میں کیس آگے ہوئی, یہ ٹرائل بڑی سپیڈ سے چلیں گے کیونکہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. اور یہ جو آڈیو کی بات آپ نے ان سے سوال کیا تھا, کیوں نہیں فرق پڑتا جی؟ آپ ایسی غیر اخلاقی گفتگو یا حرکات کریں گے تو وہ پبلک کے سامنے آنی چاہیے. آپ پبلک سے ووٹ لیتے ہیں, پبلک کے پاس جاتے ہیں کہ مجھے الیکٹ کرو, تو ایسے ٹیکس کو الیکٹ کرتے ہیں. پہلے تو قوم کو پتا نہیں تھا, اب پتا چل رہا ہے چوری کا بھی اور غیر اخلاقی حرکات کا بھی. اور جب یہ ان کے لیول پہ آئے گا, پی ٹی آئی اس لیول پہ آئے گی, عمران خان اس لیول پہ آئے گا جہاں پہ یہ باقیوں کو ٹھہرا رہا ہے, اور اس نے ایک نیریٹو بلڈ کیا کہ پی ٹی آئی بھی, پیپلز پارٹی بھی چور ہے, نون لیگ بھی چور ہے. یہ جب ان کے لیول پہ آئے گا تو اس کو پتا چلے گا کہ وہ جن کو یہ ساری زندگی سے چور کہتا ہوا آ رہا تھا, ان کے ووٹر اور سپورٹر نے ان سارے جھوٹے پراپوگنڈے کو نہیں مانا, اور ان کا ووٹ پھر بھی انٹیکٹ رہا. لیکن کیونکہ اس کا اور ووٹر اور سپورٹر سمجھتا تھا کہ یہ بہت بڑا مہاتما ہے, اس میں تو غلطی ہو ہی نہیں سکتی, اور وہ لوگ تھے جو ان کے سپورٹر نہیں تھے, ان کو فرق پڑے گا. یہ آپ دیکھیے گا, میری بات یاد رکھیے. اور یہ الیکشن اس لیے مانگ رہا ہے کہ اس کے کیس فائنلائز نہ ہو.